अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज आपके सामने ऐसे आदाद शुमार लेकर आया हूं जिससे कंपनी को अलिफ नंगा कर दिया जाएगा। आज मैं मजबूर हो गया हूं ये कहने पर कि जिनको हम तनख्वाह देते हैं अपनी हिफाजत की, वो हमारी हिफाजत करने में नाकाम हो गए हैं। उनको याद दिलाना चाहता हूं कि आपको तनख्वाह दहशत गर्दी रोकने की मिलती है। सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए आपको हमने नहीं रखा हुआ। याद रखें कि हमने आपको हायर किया हुआ है, हम आपको तनख्वाह देते हैं, हम आपको मराआत देते हैं, प्लॉट आपके हमारी वजह से है। एक बड़े साहब ने कुछ दिन पहले दावा किया था कि शुक्र करो कि पाकिस्तान शाम और लीबिया नहीं बन गया। हमसे बेहतर तो शाम के लोग भी जिंदगी गुजार रहे हैं। पाकिस्तान के इदारों, सिक्योरिटी एजेंसीज और जो हमारे ताकतवर इदारे हैं, उनका सिर्फ एक काम है, पाकिस्तानियों की जान की हिफाजत करना और हर बैरूनी खतरे को रोकना। ये उनकी बुनियादी जॉब है। अगर वो उसी में फेल हो रहे हैं और बजीद हैं कि नहीं हमने पाकिस्तान को चलाना है, हमने सियासत करनी है, तो ये उनका काम नहीं है। ना वो ये काम कर सकते हैं, ना उन्हें ये आता है। नाज़रीन किराम, तनवीर सादिक, उनकी मकबूजा कश्मीर में मुलाकात हुई। अमरीकी एम्बेसी का अमला श्रीनगर पहुंचा। अमरीका मकबूजा कश्मीर में बाकायदा दौरे कर रहा है, उनके सफरा वहां पहुंच रहे हैं। दूसरी तरफ हम मोदी को पाकिस्तान आने की दावत दे रहे हैं। कश्मीर को पूरी तरह से हमने गिफ्ट रैप करके भारत को दे दिया है और अब वहां पे खिचड़ी कुछ और किस्म की पक रही है। हम तो तनख्वाह इस चीज की दे रहे थे कि हमें कश्मीर आजाद करके दो, वो भी नहीं हो सका। चलें, आपकी कैपेबिलिटी से बाहर है, हमने मान लिया, लेकिन पाकिस्तान के अंदर रहने वालों की हिफाजत भी तो आपने करनी थी। आपसे वो भी नहीं हुई। बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है उस पर मैं अपने गुज़श्ता व्लॉग में तफसीलन गुफ्तगू कर चुका हूं कि किस तरीके से खान को जेल में राजी किया गया जलसा कैंसिल करने के लिए। पहली बार पूरी तफसील सामने आई है। जिस बंदे को इस्तेमाल किया गया, जिससे राब्ते किए गए, वो खुद बोल पड़ा है। आपको वो भी सुनवाता हूं, लेकिन पहले आपको बताता हूं कि ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स क्या कहता है। एक दफा हमें कहा जाता है कि शुक्र करो, कदर करो कि पाकिस्तान शाम नहीं बन गया, लीबिया नहीं बन गया। दुनिया भर में दहशतगर्दी के इंडेक्स में पाकिस्तान का चौथा नंबर है। जहां सबसे ज्यादा दहशतगर्दी है, शाम हमसे बेहतर है, वो नीचे है 5वें नंबर पर। लीबिया 39वें नंबर पर है। तो लीबिया तो हमसे बहुत बेहतर है दहशतगर्दी में। तो ये कौन सी कहानियां हमें सुना रहे हैं। इसी ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स को अगर हम 2021 में देखें, खान के दौर में पाकिस्तान दहशतगर्दी में 9वें नंबर पर था, लेकिन रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद अब 2023 में पाकिस्तान का नंबर चौथा हो गया है। तो इतनी दहशतगर्दी पड़ी है कि हम 9वें से चौथे नंबर पर आ गए और अभी 2024 के नंबर्स नहीं आए। जिस तरह से बलूचिस्तान में एक एक दिन में हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है, अब हम दुनिया में नंबर 1 होंगे। अब आप इसी टेररिज्म इंडेक्स को देखें तो दहशतगर्दी के वाकयात सबसे ज्यादा 2023 में किस मुल्क में हुए हैं? पाकिस्तान टॉप पर है। फिर दुनिया में सबसे ज्यादा जो दहशतगर्दी से लोग मरे हैं, पाकिस्तान वहां पर भी चौथे नंबर पर है। शाम में भी हमसे कम लोग मरे हैं। जो आप कहते हैं कि शुक्र करो कि शाम और लीबिया नहीं बने, और तो और अफगानिस्तान हमसे बेहतर हो गया है। फिर 2023 में सबसे ज्यादा लोग दहशतगर्दी से जख्मी कहां पर हुए? उसमें पहले नंबर पे इसराइल, दूसरे नंबर पे पाकिस्तान है। तो हम यहां भी शाम, लीबिया और सारे ममालिक से बदतर हैं। अब ये किसका जवाब है जो वो नहीं कर रहा? नाज़रीन इकराम, अब जिस मुल्क में दहशतगर्दी दुनिया में सबसे ज्यादा हो रही है, मेरा बादशाह सलामत से सवाल है कि उस मुल्क में कोई इन्वेस्टमेंट कैसे करेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि खित्ते में सबसे ज्यादा दहशतगर्दी है। रेटिंग ये बताती है दुनिया की कि पाकिस्तान में दुनिया में सबसे ज्यादा दहशतगर्दी है। कोई पागल का बच्चा है जो यहां आके अरबों डॉलर लगाएगा? कोई जवाब है आपके पास? और अभी 2024 के नंबर्स आने हैं, इन्होंने हर चीज में टॉप करना है। मैं आपको लिख के देने को तैयार हूं। ईरान हमसे बेहतर, अफगानिस्तान हमसे बेहतर, शाम हमसे बेहतर, लीबिया हमसे बेहतर। कौन सी रियासत हमने पाल रखी है जिसमें हम सबसे बदतर हैं? नाज़रीन इकराम, जब कोई आइन और कानून से बाहर निकल जाता है, खुद को मावराए आइन और मावराए कानून डिक्लेयर कर देता है, हर चीज पर कब्जा कर लेता है, तो रिजल्ट यही होता है जो आज आ रहा है।
آج ہم دہشت گردی کے واقعات میں دنیا میں نمبر 1 ہیں. شرم کا مقام ہے ہمارے لیے. یہ کس نے کیا ہے؟ کس کی سب سے زیادہ حکومت رہی ہے پاکستان میں؟ یہ انہوں نے کیا ہے. 77 سال ہو گئے ہیں پاکستان کو بنے ہوئے. ہر بری چیز میں نمبر 1 اور ہر اچھی چیز میں ہم نیچے ہیں. تو کون ذمہ دار ہے؟ کیا عمران خان ذمہ دار ہے جس نے ٹوٹل 3.5 سال حکومت کی اور اس کی حکومت کے دوران دہشت گردی کم ہوئی؟ یا جو 77 سال سے پیچھے بیٹھ کر اس ملک کو چلا رہے ہیں؟ یہ کس کو خارش ہوئی تھی رجیم چینج آپریشن کی؟ دہشت گردی کم ہو رہی تھی، معیشت اوپر جا رہی تھی، قرضے کم ہو رہے تھے، زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ رہے تھے، جاب کریشن ہو رہی تھی، فیکٹریاں چل رہی تھیں، روزگار بڑھ رہا تھا، عوام خوش تھی. تو کس کو تکلیف ہوئی تھی رجیم چینج آپریشن کی؟ تب سے لے کر آج تک صرف ایک داستان ہے، اور وہ داستان ہے تباہی کی. اس ملک کے اصل حکمران اگر ابھی حکومت نہیں چھوڑتے، پیچھے نہیں ہٹتے اور ملک سویلین کے حوالے نہیں کرتے تو ملک تباہی کی طرف بڑھتا چلا جائے گا. بلوچستان میں لوگ اب علیحدگی کی باتیں کر رہے ہیں. یہی حال آزاد کشمیر کا ہے. 90% لوگ پاکستانی حکومت کی بات نہیں سننا چاہتے. یعنی ہم اس ٹائم بارود کے ڈھیر پر بیٹھے ہوئے سگریٹ پی رہے ہیں، اور یہ ہماری کمپنی سرکار کر رہی ہے. بہرحال علی امین گنڈا پور نے بالآخر بتا دیا ہے کہ سب کچھ کیا ہوا، کیسے ہوا. عمران خان کو جلسہ نہ کرنے کے لیے، منانے کے لیے کس طرح کے پاپڑ پیلنے پڑ گئے، یہ ذرا ملاحظہ کریں. تو جب یہ کہا گیا کہ جی ایک دفعہ خان صاحب سے جا کے ملیں اور خان صاحب سے آپ بات کریں اس کے اوپر، اور خان صاحب کو بتائیں کہ یہ حالات ہیں، کیونکہ خان صاحب تو جیل میں ہیں، تو میں نے تو صاف انکار کر دیا، کیونکہ میں نے کہا میں تو صبح سے عوام کو لے کے نکلوں گا اور عوام کے ساتھ ہی جاؤں گا، میں صبح سے جانے کے لیے کسی بھی صورت تیار نہیں ہوں. تو پھر یہ کہا گیا کہ آپ کو فون میں ملا دیتے ہیں. تو میں نے کہا فون پہ تو مجھے پتہ نہیں آگے سے کون ہو، آج کل ڈیپ فیک اور آوازیں اس طرح کی ہیں. تو میں نے کہا لے آئیں میرے پاس، خان صاحب کو یہاں پہ لے آئیں. تو خیر یہ میری ایسی ڈیمانڈ تھی کہ میرے خیال میں وہ وش میں کہہ سکتا ہوں اس کو. تو پھر میں نے کہا کہ پھر آپ ویڈیو کال مجھے بلا دیں خان صاحب سے. چلو ویڈیو کال بھی ٹھیک ہے، اگر آپ کہتے ہیں کہ خان صاحب بات اس پہ ہونی چاہیے خان صاحب کے ساتھ، خان صاحب بات کرنا چاہتے ہیں یا ہونی چاہیے بات خان صاحب کے ساتھ، تو ویڈیو کال بھی ٹھیک ہے، میں بات کرنے کو تیار ہوں. میں جانے کو تیار نہیں ہوں، میں صبح سے آپ کل لوگوں کو لے کے نکلوں گا. تو پھر ظاہری بات ہے چیئرمین صاحب گوہر صاحب سے بھی رابطہ تھا. تو اس بات پہ انہوں نے کہا کہ پھر چیئرمین صاحب جا کے مل لیں اور خان صاحب کو حالات بتا دیں. تو میں نے کہا مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے، پڑھنا میں ہونا چاہیے، اور خان صاحب کا ڈیسیجن ہے، خان صاحب کی پارٹی ہے. غالباً آپ نے یہ بھی کہا کہ میں ایک اور ویڈیو پیغام منسوخی کا نہیں دے سکتا، میری اب بات کوئی نہیں سنے گا. نہیں، میں نے یہ نہیں کہا. میں نے یہ کہا کہ میں کسی کا بھی پیغام جو ہے، ایون خان صاحب کا بھی پیغام اگر مجھے خود خان صاحب نے پیغام نہ بھجوایا یا کوئی ذمہ دار بندہ میرا نامینیٹ کیا ہوا نہ گیا، تو اگر خان صاحب کی آڈیو بھی آپ نے بھیجی کہ خان صاحب کی آڈیو ہے، یا ایون خان صاحب کی ویڈیو بھی آپ نے بھیجی کہ خان صاحب نے ویڈیو پہ یہ بولا ہے کہ جلسہ منسوخ کر دو، میں اس پہ بھی اعتماد نہیں کروں گا، میں جاؤں گا. ہاں خان صاحب مجھے خود کہیں یا میرا اعتماد کا آدمی جا کے خان صاحب کو ملے اور اس کو خان صاحب کہیں، تو پھر اس کے بعد ظاہری بات ہے خان صاحب کا حکم ہمارے لیے آخری لائن ہے. خان صاحب ہماری ریڈ لائن ہمیشہ کہتے ہیں، ان کا حکم بھی ہمارے لیے ریڈ لائن ہے. وہ کہیں گے آگے بڑھو تو ہم آگے بڑھیں گے، وہ کہیں گے رک جاؤ تو ہم رکیں گے. صحیح، وہ یہ کہیں گے پیچھے ہٹو تو میں پیچھے ہٹنے کو بھی تیار ہوں خان صاحب کے حکم پر. تو اس طرح سے ناظرین کرام منت سماجت کی گئی، پیغام بھیجے گئے اور اس طرح سے جلسہ منسوخ کیا گیا. تو یہ صورتحال ہے. اور بات کرنے کی نوبت تو بعد میں آئی. جیل میں عمران خان کے پاؤں پہلے پکڑے گئے، گھٹنے دبائے گئے، عمران خان کو پہلے منایا گیا اور پھر جا کے پارٹی سے کہا گیا کہ آپ یہ اعلان کر دیں، ہم بات کروا دیتے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم آپ پر کیسے اعتماد کریں گے. تو اس کے بعد عمر ایوب اور باقیوں کو بھیجا گیا، لیکن لوگوں کو اس پر اعتماد نہیں تھا، اس لیے اعظم سواتی کو استعمال کیا گیا، کیونکہ ان کی قربانی بڑی ہے، انہوں نے بڑی ماریں کھائی ہیں، ان کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے. تو لوگوں نے ان کی بات پر یقین کیا اور اس طریقے سے کمپنی سرکار کی جو ہے وہ جان چھوٹی ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.